پشتون قوم پرست پارٹی میں جو ڈویژن ہوئی ہے یہ بھی ظاہر ہے کہ ایک ضرور اس کے پیچھے بھی کچھ چیزیں تو ہوں گی. جب آپ لوگوں کی رائے کا احترام نہیں کریں گے, جہاں پارٹیوں میں جمہوریت نہیں ہوگی, جہاں آپ من چاہی فیصلے مسلط کرنا چاہیں گے, تو یہ اس طرح کی چیزیں تو ہوں گی جو بہرحال میرے خیال میں اچھی بات نہیں ہے. لیکن اگر اس کا دوسرا پہلو آپ دیکھیں تو خوشحال خان کاکڑ جیسے نوجوان کا پارٹی کا سربراہ بننا یہ بہت خوشائند بات ہے, اور میں خوشحال بھائی کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں, اور یہ امید کرتا ہوں اور یہ توقع کرتا ہوں ان سے کہ وہ نہ صرف پشتون بلکہ پورے بلوچستان بلکہ پورے پاکستان کے مظلوم لوگوں کی, مظلوم عوام کی, مظلوم طبقوں کی, چاہے وہ پشتون ہوں, چاہے وہ بلوچ ہوں, چاہے وہ پنجابی ہوں, چاہے وہ سندھی ہوں, چاہے وہ ازارا ہوں, چاہے وہ اقلیت سے تعلق رکھتے ہوں, وہ سب کی بات کریں گے, وہ سب کے لیے جدوجہد کریں گے, وہ سب کے حقوق کی بات کریں گے, وہ سب کی آواز بنیں گے. اور ان کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ ان کو اس کم عمری میں جو یہ عزت ملی ہے یہ شہید عثمان لالا کی جدوجہد کی بدولت ملی ہے, یہ عثمان لالا کی قربانیوں کی بدولت ملی ہے. ان پہ بڑی توقعات ہیں لوگوں کی, صرف پشتونوں کی نہیں بلوچستان کے لوگوں کی ان پہ توقعات ہیں ان سے.